أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم آپ دیکھ رہے ہیں S48 نیوز HD آج کی تازہ خبروں کے ساتھ میں ہوں میاں فیصل نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم خبروں پر وزیراعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کی تحصیل کمپلیکس سمڑیال آمد وزیراعلی نے سمڑیال کے اراضی ریکارڈ سینٹر کا دورہ کیا وزیراعلی کا اراضی ریکارڈ کی فراہمی کے عمل کا جائزہ اور سینٹر پر موجود لوگوں سے گفتگو وزیراعلی نے اراضی ریکارڈ سینٹر سے متعلق شکایات اور تجاویز سنی وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار نے فرد ملکیت کا اجرا جلد از جلد کرنے کا حکم دیا اس موقع پر وزیراعلی پنجاب عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ پنجاب میں عوام کی سہولت کے لیے 850 دہی مراکز مال سروسز فراہم کر رہے ہیں صوبہ بھر میں 8000 سے زائد اراضی ریکارڈ سینٹر قائم کریں گے رپورٹ میاں امجد بیورو چیف پنجاب S48 نیوز